اللهم صل على محمد وآل محمد کربلا میں شہزادہ قاسم کی مہندی آج سات محرم الحرام اللہ اکبر جناب قاسم کی مہندی کربلا میں اللہ اکبر बेटा है शहजादा قاسم کی شبی کربلا مولا میں خوبصورت سادات کے شہزادے ہیں انشاءاللہ ہر روز ایک ہر منظر آپ کو دکھایا جائے گا کربلا کا شہزادہ قاسم کی مہندی کربلا کی سرزمین پر اور جناب قاسم کا نیاز بھی دیا جا رہا ہے اللہ اکبر اللہ
شہزادِ قاسم کی ہر سال نو محرم الحرام پہ مہندی ہوتی ہے کربلا بین الحرمین میں مختلف قبیلے والے جناب قاسم کی مہندی کربلا میں لے کر آئے ہیں آج شہزادہ قاسم کو یاد کیا جائے گا پاکستان کے مومنین کی عزاداری باب سدرہ سے لے کے خیمے گائے حسینی تک جہاں پر جناب قاسم کا خیمہ ہے وہاں تک عزاداری ہوگی آج رات اکبر عجب منظر ہے کربلا کا میری دعا ہے اللہ پاک آپ کو یہ دن نصیب کرے کربلا میں دعا مانگے اللہ یہ دن عاشور کا کربلا میں نصیب کرے آپ کو